جسٹ گو ٹو ہیل. جی یہ دیکھیں ہم انٹر ہو چکے ہیں ساری بار میں کہ بھائی کے کام اچھے رکھ رو چلیں جی ٹھیک آگے چلیں نمان منہ تو دو زندگی بول آرے کارڈ استقبال ہو رہا یار آپ لوگوں کا بس کنٹرول ہاں جی کچھ بھی نہیں ہے بالکل جو ہوا ہے آنکھوں دیکھا حال دیکھا آپ لوگوں نے جنگل سفاری. جی جی یہ دیکھیں ہم جنگل سفاری میں آ چکے ہیں اور یہاں پہ میں آپ کو دکھاؤں گا جنگل میں جانور. جنگل میں جانور لائک دس لائک دس. یہ دیکھیں یہ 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 والا کیمرہ مین میرا دکھا سکے تھوڑا اس سائڈ پہ موو کریں آپ.
زوم نہیں ہوتا نہیں زوم ہوں ہے لیکن شاید میں نہیں پتا سیریس بتاؤں بہت ادھر سیریس بتاؤں بہت ہی اچھا ماحول ہے میں کہتا ہوں کہ اگر اچھا موسم ہونا جیسا آ جائے تو بندے کو آنا چاہیے تو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ بھی ایک دفعہ ضرور وزٹ کریں بہت ہی اچھا ہے بہت خوبصورتی نیچرل کوئی اچھا نہیں ہے